إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، سورہ ابراہیم میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے. سورہ ابراہیم کی ایک آیت ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ الم ترا الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا وَأَحَلُّ قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ. یہ آیت جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کو، ہمارے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے یہ بات کہی ہے کہ کیا آپ نے دیکھا نہیں، کیا آپ نے دیکھا نہیں، کیا آپ کو یہ پتہ نہیں ہے ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے اللہ کی نعمت کو ناشکری سے بدل دیا. الم ترا الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا. کیا دیکھا نہیں ان لوگوں کو، ان لوگوں کے بارے میں آپ جانتے نہیں جنہوں نے اللہ کی نعمت کو ناشکری سے بدل دیا. وَأَحَلُّ قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ، اور اپنی قوم کو ہلاکت کے گھر میں لا اتارا ہے. یہ سورہ ابراہیم کی ایک چھوٹی سی آیت ہے. آج کی اس خطبے میں کوشش یہ کی جائے گی کہ اسی آیت کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے ذکر کریں. اس آیت کے اندر جو بنیادی بات ہے وہ یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول سے یہ بات کہی کہ آپ نے دیکھا نہیں ان کو جنہوں نے اللہ کی نعمت کو ناشکری سے بدل دیا. اللہ کی نعمت کو ناشکری سے بدل دیا، یہ اس کا اردو میں یہی ترجمہ ہوتا ہے. بدلو کا لفظ اس کے اندر پایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ نعمت پر اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری یہ ان کا ایک فطری، ایک پیدائشی، جسے ہم فطری کہتے ہیں، ہر انسان کی یہ طبیعت ہے، یہ فطرت ہے. انسانی نہیں بلکہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک حیوان کی بھی یہ فطرت ہے، یہ طبیعت ہے کہ جب اس کے ساتھ کوئی نعمت کا معاملہ ہو تو اس کی شکر گزاری کرے. نعمت پر شکر ادا کرنا یہ فطرت ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے. لیکن اگر کوئی شخص شکر گزاری کے بدلے میں ناشکری کو اختیار کر لیا، وہ شکر کا پہلو، وہ شکر کی بات، شکر گزاری کا وہ مسئلہ جو اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھا تھا، فطری طور پر اس کے اندر وہ چیز تھی،
उसने बदल कर क्या किया, उसकी जगह पे नाशुक्री इख्तियार कर लिया। नाशुक्री को अरबी जबान में कुफ्र भी कहा जाता है। जिस तरीके से ईमान के मुकाबले में कुफ्र का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, वैसे ही शुक्रगुजारी के मुकाबले में नाशुक्री के लिए कुरान में भी अहादीस में भी कुफ्र का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। मैं थोड़ी सी इसकी वजाहत करूंगा और इसी से आज का जो टॉपिक है, जो मौजू है, वो बात, वो जो है चीज़ आपको समझ में आ जाएगी। ये शुक्रगुजारी और ये नाशुक्री, इसी से मुताल्लिक आज का ये खुतबा है, ये टॉपिक है। तो मैंने पहली बात आपके सामने जिक्र की कि अल्लाह तबारक व तआला ने खुद पैदा किया है इंसानों को किसके ऊपर, कि वो शुक्रगुजारी के जज्बे के साथ रहे। जैसे हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा किया जाता है, इस्लाम की फितरत पर, बाद में माँ बाप चाहे यहूदी बना दे, नसरानी बना दे, मजूसी बना दे, किसी भी मजहब का मानने वाला, लेकिन जो उसकी फितरत होती है वो इस्लाम की होती है। इसीलिए जब कोई शख्स अपना दीन, अपना मजहब छोड़ करके इस्लाम में दाखिल होता है तो यूं समझिए कि वो अपनी असल फितरत पर वापस आ गया है। बीच में कुछ चीजें आ गई थी, जो फितरत थी वो फितरत से हट गया था, बीच में कुछ चीजें आ गई थी, फिर से फितरत पर वापस आ गया। तो अरबी जबान में क्यों कुफ्र कहते हैं इसको, क्योंकि कुफ्र के माने अरबी जबान में होते हैं किसी चीज को छुपा देना, कवर्ड जिसे इंग्लिश में आप कहते हैं, उसको कवर कर दिया, उसको छुपा दिया, इसको अरबी जबान में कफरा कहा जाता है। और इसी वजह से अरबी जबान में जो किसान होता है, खेती करने वाला शख्स, उसे अभी अरबी जबान में काफिर कहा जाता है, क्योंकि वो जमीन में बीज को छुपाता है, उसके बाद ही पैदावार होती है, उसका बाद ही वो पौधे जो है निकलते हैं, पैदावार होती है, पहले वो बीज को जमीन के अंदर छुपा देता है। जो आदमी पूरे तरीके से अपने पूरे जिस्म में हथियार पहने हुए हो, उसको भी अरबी जबान में काफिर कहा जाता है, क्योंकि उसका जिस्म पूरे तरीके से हथियार बंद है, यानी ऐसे लिबास से छुपा हुआ है जहां कोई गोली कोई और चीज उसके ऊपर असर ना करे। तो इसके अंदर असल माना जो छुपाने का होता है। काफिर को काफिर इसीलिए ना कहा जाता है कि उसने जो फितरत थी इस्लाम की उसको छुपा दिया, उस फितरत के ऊपर कुफर और शिर्क का पर्दा आ गया है, इसलिए वो छुप गया है, उसके ऊपर ये चीज आ गई, ये अगर हट जाए तो फिर से वो फितरत इस्लाम की जाहिर हो जाएगी। तो यही मामला नाशुक्री का भी है। मैं असल समझाने के लिए तमहीद आपके सामने रखा हूं कि असल जो इंसान के अंदर चीज है, या किसी भी मखलूक, मैं किसी मखलूक की बात इसलिए कर रहा हूं कि आप किसी जानवर को भी ले लीजिए, उसके ऊपर कोई एहसान कीजिए, तो देखिए वो किस तरीके से आपका शुक्रगुजार बनता है। एक मामूली कुत्ते की मिसाल ले लीजिए, अगर आप उसको एक मरतबा रोटी डाल दें या कोई खाना डाल दें तो आपके पीछे पीछे हमेशा आता रहेगा, वो फितरी तौर पर उसके अंदर ये चीज रखी गई है। अल्लाह ताला ने यही चीज इंसानों में भी रखी है। तो फितरी तौर पर क्या चीज है, शुक्रगुजारी है। लेकिन जब अल्लाह का कोई बंदा किसी नेमत पर शुक्र अदा करने के बजाय कुफ्र इख्तियार करता है, कुफ्र क्या हुआ, ये नाशुक्री जो है, तो उसके मुकाबले में भी ये कुफ्र इस्तेमाल किया जाता है कि उसने वो शुक्र की बात जो उसकी फितरत में थी उस पर पर्दा डाल दिया है, नाशुक्री का पर्दा पड़ गया है। जब तक ये नाशुक्री का पर्दा हटेगा नहीं, शुक्रगुजारी का ये जज्बा जाहिर नहीं होगा। तो अरबी में इसके लिए भी कुफ्र का लफ्ज इस्तेमाल किया था। तो यहां कुरान की इस आयत में नेमत के मुकाबले में वही कुफ्र इस्तेमाल किया गया। जब भी नेमत के मुकाबले में कुफ्र कहा जाए तो उसका मतलब नाशुक्री का होता है।
تو اسی کے تعلق سے چند باتیں ذکر کرنا چاہتا ہوں. اصل کیا ہے انسان کے اندر؟ شکر گزاری ہے. کوئی بھی نعمت, وہ نعمتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہو رہی ہیں. کسی انسان کا کوئی احسان ہو اس کے اوپر, کسی بھی طرح کا کوئی احسان, اس پر کیا ہے؟ شکر گزاری اس کی. یہ اصل ہے. ناشکری یہ انسان کبھی کرتا ہے, ناشکری اس کے اندر آ جاتی ہے. اصل یہ ہے کہ شکر گزار ہونا چاہیے. آج پوری دنیا کے اندر یہ بات آپ دیکھیں گے, میں اسی لیے انسانی فطرت کہہ رہا ہوں یہ, کہ صرف نہ ہمارے ملک کی بات ہے, نہ ہمارے دین اور مذہب کی بات ہے صرف, بلکہ پوری دنیا کے جو ہے مسلمانوں کے بارے میں بھی اور ساری دنیا کے انسانوں کے بارے میں بھی, پوری دنیا کے انسانوں کے بارے میں بھی یہ بات کہہ رہا ہوں کہ آپ ہر جگہ دیکھیں گے کہ لوگوں کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ کچھ بھی کسی نے کچھ دیا, بچے سے کہا جاتا ہے بچے بیٹے تھینک یو بولو, اور یہ کہنے کو کہا جاتا ہے کہ یہ گڈ مینر ہے, یہ اچھے اخلاق اچھے آداب, اس میں اس کو شمار. پوری دنیا کے اندر یہ چیز پائی جاتی ہے اور ہر مذہب کے ماننے والے بھی ان کے یہاں یہ چیز ہے وہ یہ کہتے ہیں. کوئی بھی احسان کا معاملہ ہوا تو کہتے ہیں تھینک یو بولو, دھنیواد بولو. زبانیں الگ الگ ہو سکتی ہیں لیکن یہ بات کہی ضرور جاتی ہے. اگر کوئی نہیں کرتا ہے تو کیا ہے, اس کو اچھا نہیں سمجھا جاتا, اس کے بارے میں اچھا جو ہے خیال لوگ نہیں رکھتے ہیں, وہ نہیں سمجھتے کہ یہ کوئی مہذب آدمی ہے, کوئی اچھی جو ہے قدروں کا پاس و لحاظ کرنے والا شخص ہے, اس کے بارے میں نہیں کہا جاتا. کہا جاتا ہے بہت ہی جو ہے بے مہذب بد تہذیب آدمی ہے, کہ یہ شکریہ کے دو لفظ بھی بول نہیں سکتا. اب اس کو سوچئے, میں اس ٹاپک پر بات کرنے کی وجہ اصل یہی ہے کہ آج ہم بھی اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو یہ سکھا دیں, اسکولوں کالجوں میں بھی بچوں کو یہ سکھایا جاتا ہے. یہاں تک بات پہنچ چکی ہے کہ اگر باپ نے کچھ دیا بیٹے کو بیٹی کو تو کیا کہتے ہیں, تھینک یو پاپا, کیونکہ ان کو یہ سکھایا گیا. ماں کچھ دیتی ہے بچے کو, کچھ بھی کرتی ہے تو تھینک یو ماں, بہت خوش ہو کر کے تھینک یو, یہ ضرور کہتے ہیں کیونکہ یہ ایک عادت ہے. آج اگر یورپین کنٹریز میں یا ویسٹرن کنٹریز میں اگر لوگوں کی زبان سے یہ لفظ کثرت سے نکلتا ہے تو ایک ٹریڈیشن ہے, ایک عادت ہے, اور اسی کے تحت یہ الفاظ ان کی زبان سے نکلتے ہیں. یوں سمجھ لیجئے کہ جیسے آپ نے کہیں کوئی چیز ایسے ہی فیڈ کر کے رکھ دی ہے, جیسے ہی یہ چیز ہوگی ویسے ہی یہ لفظ وہاں سے نکلے گا. ایسے ہی ہماری زبانوں سے اب تھینک یو نکلتا. میں صرف اپنی بات نہیں کر رہا ہوں, یعنی ہماری جب ہم بات کہتے ہیں سارے انسان, یہی پوری دنیا میں ایک سروے کے مطابق اس وقت پوری دنیا میں تین کلمات سب سے زیادہ بولے جاتے ہیں, سب سے زیادہ اوکے, پوری دنیا میں اوکے. دوسرا جو کلمہ ہے بولا جاتا ہے, لفظ ہے جو بولا جاتا ہے وہ ہے سوری, اور تیسرا یہی تھینک یو. سب سے زیادہ بولا جانے والا لفظ ہے, ہر کوئی بولتا ہے, ہر کوئی کسی کو سکھاتا ہے, بچوں کو اسکولوں کالجوں میں یہ روز سکھایا جا رہا ہے, گھروں میں بھی سیکھتے ہیں, گھروں میں بھی آ کر کے کہتے ہیں تھینک یو پاپا تھینک یو مام, کیونکہ یہی ان کو سکھایا گیا. یہ جملے ہیں, یہ شکر گزاری نہیں ہے. اسلام میں جب شکر کی بات کہی جاتی ہے, ناشکری کی بات کہی جاتی ہے, تو شکر گزاری جسے اسلام میں جو شکر گزاری کا نام دیا گیا اس میں تین چیزیں شامل ہوتی ہیں میرے بھائی. یہ کوئی رٹے رٹائے جملے نہیں,
آدمی چاہے کوئی بھی لفظ استعمال کرے، چاہے اردو میں شکریہ کرے، انگلش میں تھینک یو بولے، عربی میں شکرن، کچھ بھی کہے، یہ الفاظ رٹے رٹائے الفاظ ہو سکتے ہیں. انسان کوئی جانور نہیں ہے، کوئی طوطا جسے آپ کہتے ہیں، پیرٹ جو ہے، پیرٹ کی طرح سے بس وہ کوئی بھی لفظ رٹا دیا ہم نے اس کو اور وہ بول دیا. یہ کوئی مشینی اور کوئی جو ہے پرندہ نہیں ہے انسان. انسان کی زبان سے جب لفظ نکلتا ہے تو اس کے ساتھ اس کے ایموشنز ہوتے ہیں، اس کے دل میں پائی جانے والی جو چیزیں ہوتی ہیں اس کا اظہار ہوتا ہے اس کے ذریعے سے. الفاظ صرف الفاظ نہیں ہوتے. تو شکر گزاری جو اسلام میں ہے، جو تصور اسلام میں ہے، اس میں ہم عربی میں اگر کہیں شکرن صرف تو اس سے وہ شکر گزاری ادا نہیں ہوتی ہے. وہی ہم انگلش میں تھینک یو بولتے ہیں. اس میں تین چیزیں آئیں گی. سب سے پہلے کہا جاتا ہے کہ یہ شکر گزاری دل میں آنی چاہیے. عربی میں اسے کہتے ہیں الاعتراف الجمیل والتقدیر الحمید بالقلب. سب سے پہلے دل اس نعمت پر، نعمت کے دینے والے کے احسان کے ساتھ دل جو ہے بھر جائے. اور اسی وجہ سے جب کوئی شخص کسی کا شکر ادا کرے گا اسلام میں، تو سب سے پہلے شکر کے یہ جذبات اس کے دل میں آنے چاہیے. دل میں اس کے جو ہے دل کے اندر یہ چیز آنی چاہیے، دل اس کی محبت سے بھر جانا چاہیے. جب اس منعیم کی طرف، اس محسن کی طرف، اس احسان کرنے والے کی طرف نگاہ اٹھائے تو یہ نگاہ میرے بھائیو، یہ آنکھ محبت اور احترام سے بھری ہوئی ہونی چاہیے. صرف الفاظ نہیں، صرف الفاظ سے کچھ نہیں ہوتا. پہلی چیز یہ ہے اس کے، اس کو کہتے ہیں عربی میں کہ شکر گزاری. یہ کے تین ارکان ہیں. امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات اپنی کتاب میں ذکر کی ہے. تو سب سے پہلی چیز اس میں جو ذکر کی ہے وہ کیا ہے؟ دل کا معاملہ ہے. سب سے پہلے دل میں اس کی محبت آنی چاہیے، اس کے بعد زبان سے اس کی تعریف. والثناء الجمیل باللسان کہتے ہیں. تو شکر کے یہ جذبات میرے بھائیوں سب سے پہلے کہاں؟ دل کے اندر آنے چاہیے، پھر زبان، اور اس کے بعد الاعضاء والجوارح. عربی میں کہتے ہیں ہمارا پورا جسم، جسم کا ایک ایک حصہ اس احسان کرنے والے کے احسان کا شکر گزار بنے. تو یہ شکر ہے. ایک مثال سے آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. آج بچوں کو یہ تو سکھا دیا جاتا ہے کہ بھائی تھینک یو بولو، تو گھر میں بھی آ کر کے جب باپ نے کچھ دیا اس کو تو تھینک یو پاپا بولتا ہے. باپ شاید خوش بھی ہو جائے، ماں نے کچھ کیا تو تھینک یو مام بولتا ہے. لیکن دیکھیے جن کی زبانوں پر یہ تھینک یو اتنی کثرت سے ہوتا ہے، اسی ماں نے کچھ کہا تو ماں کے منہ پر ہی جواب دے کر کے باہر نکل گئے. اسی باپ نے کچھ کہا تو باپ کا کوئی احترام نہیں، کہہ رہا ہے باپ سنی انسنی کر کے، وہ کچھ بھی کہتے رہیں کوئی فرق نہیں پڑتا. میرے بھائیو یہ تھینک یو، یہ شکر گزاری نہیں ہوئی ہے. یہ کیا ہوا؟ ہم نے طوطے کی طرح سے رٹ لیا اور کہہ دیا تھینک یو، بس اتنا ہی ہے. جس دل کے اندر
اپنے ماں باپ کی شکر گزاری ہوگی، اسے زبان سے تھینک یو کی ضرورت نہیں ہے. اس کو ضرورت کس چیز کی ہے؟ کہ جب ماں نے کچھ کہا تو ماں کی محبت، شکر گزاری. میں نے کہا کہ دل سے پہلے محبت ہوتی ہے، وہ محبت ہونی چاہیے، اس کے بعد زبان سے ان کی تعریف اور ان کے لیے دعائیں. جب ہم انسانوں کے شکر ادا کرتے ہیں تو ان کے لیے دعائیں نکلنی چاہیے، ان کی تعریف ہونی چاہیے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ ہم اپنے پورے جسم سے، پورے اعضاء سے اس کی شکر گزاری یہ ہے کہ اس کے لیے ہم اس کے آگے جھک جاتے ہیں. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جس نے کسی کے ساتھ احسان کا معاملہ کیا اس نے اس کو اپنا غلام بنا لیا، کیونکہ اس احسان کے بدلے میں شکر گزاری یہ ہے کہ پھر آدمی اس کے سامنے جھک جاتا ہے. تو کیسے یہ بچے اپنے والدین کی نافرمانی کر سکتے ہیں اگر واقعی ان کے شکر گزار ہیں؟ شکر گزاری کے ساتھ نافرمانی نہیں آتی، ہاں تھینک یو کے ساتھ آ سکتی ہے، کیونکہ وہ زبان سے کہہ رہا ہے، یہ بس اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، کہیں دل میں کوئی چیز نہیں ہے. دسیوں مرتبہ اپنے ماں باپ کی نافرمانیاں کرتے ہیں اور ساتھ میں کیا ہے، تھینک یو بھی بولتے ہیں. تو یہ شکر گزاری اسی لیے نہیں ہے، میں یہی کہنا چاہ رہا تھا. ہمیں بچوں کو الفاظ ہی نہیں سکھانا ہوتا ہے، ہمیں اپنے بچوں کو وہ جذبات بھی سکھانے ہوتے ہیں. یہ اسلام کی تعلیمات میں اور دوسروں کی تعلیمات میں یہ فرق ہے. انہوں نے تھینک یو تو سکھایا اپنے بچوں کو، لیکن اپنے بچوں کو اس کا صحیح مطلب نہیں بتایا. اس کے ساتھ جس طرح کے جذبات اور ایموشنز ہوتے ہیں اس کا جو ہے ذکر نہیں کیا، جس کی وجہ سے ان کے منہ پر ان کے بچے جو تھینک یو کہتے رہے، انہی والدین کی نافرمانیاں بھی کرتے ہیں اور موقع پڑا تو پولیس میں جا کے شکایت بھی کر دیں گے، جیل میں بھی ڈلوا دیں گے، اولڈ ایج ہوم میں بھی لا کے ڈال دیں گے. کیوں؟ کیونکہ وہ صرف زبان سے تھا وہ تھینک یو، ان کے یہاں کہیں شکر گزاری نہیں تھی. وہ اپنے والدین کے احسانات کے جو ہے تعلق سے جو جذبہ آنا چاہیے تھا وہ جذبہ نہیں تھا ان کے اندر. وہ تو یہ ہے کہ بس کسی نے کچھ کیا، کچھ دیا، بھائی تھینک یو بول دو، جیسے سب کو بولتے تھے ویسے ماں باپ کو بھی بول دیا، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں تھی اس کے اندر. اب یہ شکر گزاری کا معاملہ، میں اس لیے یہ باتیں ذکر کر رہا ہوں، اسلام میں کہیں یہ نہیں ہے. شکر کیا ہو؟ شکر گزاری تو اس کا حکم دیا گیا ہے. اور انسانوں میں اگر کسی کا احسان سب سے زیادہ ہے تو وہ ماں باپ ہوتے ہیں، والدین ہوتے ہیں. لیکن کہیں بھی آپ نہیں پائیں گے احادیث میں، جو بھی جو ہے لوگ سن رہے ہیں بات اور جو حدیثیں پڑھے ہوئے ہیں ان سے خاص طریقے سے، کہ کہیں کسی صحابی نے کبھی کہا ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ شکرن لک یا رسول اللہ، عربی زبان میں، یا شکرن لگ یا ابھی، شکرن لگے یا امتی، یا امی، کہیں بھی آپ اس طرح کے الفاظ نہیں پائیں گے. پوری جو ہے کتاب جو ہے دیکھ لیجیے، جبکہ ان سے بڑا شکر گزار کوئی دنیا میں گزرا نہیں ہوگا. سب سے بڑے شکر گزار تو انبیاء کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو رسول دنیا میں بھیجے ہیں، جو نبی بھیجے ہیں، وہ سب سے زیادہ اپنے رب کے شکر گزار ہوتے ہیں. اس کے بعد جتنا آدمی نیک ہوتا ہے اسی لحاظ سے اس کے اندر شکر گزاری کا جذبہ ہوتا ہے. لیکن کہیں بھی یہ نہیں آتا کہ کبھی یہ کہا ہو کہ شکرن لک یا ربی، کوئی چیز جو ہے ملی، کوئی بھی ہوا، الحمدللہ تو وہ آتا ہے آپ کو حدیثوں میں بڑی کثرت سے، لیکن شکرن لک یا ربی اس طرح کے الفاظ دے. فرق دونوں میں یہ ہے کہ الحمدللہ یہ کیا ہے، وہ زبان سے اللہ کی تعریف ہوتی ہے.
اور یہ زبان سے شکر ہوتا ہے اور دل میں اسی وقت وہ احساس بھی رہتا ہے، وہ اعتراف بھی رہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا میرے اوپر احسان کیا ہے. اور تیسری چیز یہی ہے کہ پھر اپنے رب کے سامنے جھک جاتا ہے. جب قرآن میں سجدے کی آیتیں آتی ہیں، سجدہ کرتے ہیں سجدے کی آیتوں پر، یا بعض لوگوں نے اس کو عام سجدے کی دعا بھی قرار دیا ہے، اس میں یہ ہے کہ سجد وجھی للذی خلقہ وصورہ وشق سمعہ وبصرہ. اس کا مطلب کیا ہے اردو میں؟ سجد وجھی للذی خلقہ، میرا چہرہ اس کے لیے سجدے میں گر پڑا ہے جس نے کہ اس کو پیدا کیا ہے، اور اس کے لیے یہ کان اور یہ آنکھیں جو ہے اس چہرے کے اندر دی. یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے. اس نعمت پر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی نعمت کا شکر کہ وہ سجدے میں گر پڑا. تو یہ پورا جسم اللہ کے لیے، اللہ کے حکم کے آگے جھک جاتا ہے. یہ شکر کے اندر جذبات ہونے چاہیے. اسی لیے کوئی بھی شخص جو اللہ کا شکر گزار ہوگا وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کر سکتا. ایک بچہ جو اپنے والدین کا شکر گزار ہوگا کبھی بھی اپنے والدین کی نافرمانی نہیں کر سکتا، کیونکہ شکر گزاری میں یہ چیز پائی جاتی ہے. شکر کے اندر یہ جذبات ہونے ضروری ہیں، یہ صرف زبان سے الفاظ نہیں. تو ہمیں یہ سکھانا. اسی وجہ سے اگر بچہ اپنے باپ کو کہے تھینک یو پاپا، تو کہتے ہیں کہ اس میں اجنبیت کی بو آتی ہے، بو یعنی اسمیل جو ہے، یعنی اس نے اپنے باپ کو غیر بنا دیا. شکریہ تو غیروں کا ادا کیا جاتا ہے، یعنی زبان سے شکر جو ہے، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، شکر کرنا ہے، ادا کرنا ہے، لیکن باپ کا شکر کیا زبان سے تھینک یو بول کر کے ہو؟ نہیں، باپ کا شکر اس طرح سے ادا کرو کہ دل اس کی محبت سے بھر جائے، زبان اس کی تعریف کرتے ہوئے نہ تھکے، اس کی تعریف کرو کہ میرے پاپا بہت اچھے ہیں، بہت اچھے آدمی ہیں، انہوں نے میرا بڑا خیال کیا ہے. میں اپنے باپ سے، اپنے جو ہے والد سے بڑی محبت رکھتا ہوں، یہ جو ہے اس کا شکر. اور اس کی فرما برداری کرو، یعنی جو بھی باپ کہے اسے سنو، یہ اس کی شکر گزاری ہے. وہ زبان سے شکرن بھی کہہ دے، میں اب یہ اتنا کہا تو آپ کہیں گے نہیں ہم یہ نہ کہہ کر کے آگے چل کے شکرن کہہ لیں گے. تھینک یو سے کوئی ہمیں جو ہے دشمنی نہیں ہے میرے بھائیو. ہمارا معاملہ کیا ہے؟ کہنے کا یہ ہے کہ یہ زبان سے خالی الفاظ یہ شکر گزاری نہیں. شکر گزاری میں ہونا کیا چاہیے، کس طرح کی چیز ہونی چاہیے؟ آج ایک دوسری بات بھی ساتھ میں ذکر کر دوں. پھر ہم نے اپنے بچوں کو چلیے اس کی جگہ پر اب سکھا دیا کہ جزاک اللہ خیرن بولو، جزاک اللہ خیرن بولو. وہ بولتا ہے، وہ شکر گزاری چاہے اب کوئی بھی کلمہ استعمال کر. حدیث میں یہ بات آتی ہے، ایک حدیث میں ہے یہ الفاظ، اسی لیے لوگ جو ہے یہ سکھاتے ہیں کہ اگر کوئی شخص کسی کے ساتھ کوئی احسان کرتا ہے تو اب اس کے بدلے میں اس کا شکر ادا کرنا ہوتا ہے. تو شکر ادا کرنے کی کم سے کم شکل یہ بتائی کہ وہ کہے جزاک اللہ خیرا، فہذا هو الثناء الجمیل، کہ اس طرح سے اس نے اس کے لیے دعا کی اور اس کی تعریف کی. لیکن شکر گزاری کے لیے الفاظ رٹانا نہیں ہوتا، یہ کہنے کا. ایک بچہ جو جزاک اللہ خیرن کہہ رہا ہے لیکن وہ یہ سمجھ نہیں رہا ہے کہ میں کہہ کر رہا ہوں،
तो ये वैसे जैसे वो थैंक यू कह रहा है। अगर इस दुआ के साथ भी जज्बात नहीं जुड़े हैं, दिल से नहीं कह रहा है, दुआ भी वो कबूल होती है जो दिल से होती है, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, वो दुआ अल्लाह ताला की यहां कबूल होती है। तो दिल से जा, दिल से जुड़ा हुआ होना होता है इसको, जो दिल के साथ। फिर उसके बाद तीसरी जो चीज होती है ना, बिल्कुल उसकी फरमा बरदारी, जो कहता है उसे सुनना मानना, वो पूरी जिंदगी में वो चीज फिर आ जाती है, पूरी जिंदगी में वो चीज होनी चाहिए, तो वो शुक्र गुजारी होती। तो अब ये आखिरी बात आपके सामने जिक्र कर दूं कि शुक्र गुजारी के ये जो तीन जो है, ये शुक्र गुजारी दिल से, जबान से, और आधा और जवारे जो हम पूरी बॉडी कहते, अपने पूरे जिस्म से उस शुक्रगुजारी होनी चाहिए। तो सबसे पहले अल्लाह ताला के लिए, कभी भी, हर कोई ये बात जानता है कि हमारा असल मुनईम, मुनीम हकीकी, हकीकत में हमारे ऊपर ये नेमतों की बारिश करने वाला कौन है? हमारा रब है, हमारा अल्लाह है। तो सबसे पहले उसका शुक्र। लेकिन अल्लाह ताला की शुक्र किए में कहीं भी थैंक यू वाला मसला नहीं है, या उर्दू में मैंने कहा आपको शुक्रिया या शुक्रन का कोई मामला नहीं है, न जज़ाकल्लाहु वाले कोई मसला आएगा, क्योंकि शुक्र किसका करना है? अल्लाह ताला का करना, तो उसी का शुक्र अदा करना। तो उसका शुक्र क्या है? दिल से इसका एतराफ कि ये नेमत अल्लाह की दी। पहले दिल से ही एतराफ की ये नेमत अल्लाह ताला की दी हुई, या फिर जबान से उसकी तारीफ, उसकी हमदोजना, उसका जिक्र ये जबान से कसरत से होना चाहिए। और तीसरी चीज ये है कि हमारा जिस्म उसके आगे, उसकी इबादत के लिए झुक जाना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रातों को नमाज पढ़ते थे, वो हदीस आप बार बार सुनते रहते हैं, लेकिन उसमें शुक्रगुजारी वाली बात है, इसलिए उसको पेश कर रहा हूं। रात को नमाज पढ़ते थे तो इतनी देर तक खड़े हो जाते थे कि उस हदीस में है कि तफत्तरत कदमाहु, कि आपके पैर जो है, पैर फट जाते थे। कुछ लोगों को देखें कि एड़ियां उनकी जो है फटी हुई रहती है, वो जो मेहनत मशक्कत करते हैं तो उनके साथ ये मामला हो जाता है। पांच मरतबा हम इसको बहुत बुरा भी समझते होंगे कि जो है देखो इनकी एड़ी खराब है या ऐसा। मेरे भाइयों, ये तो कभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एड़ियां भी फट जाया करती थी कि आप बड़ी देर तक जो है रात में क़याम करते। अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा को, आपकी बीवी अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा जब ये देखती थी तो उन्हें देख करके बड़ी तकलीफ होती थी, क्योंकि उनके शौहर थे और बड़ी जो है हम मोहब्बत थी उनको। तो शौहर को अगर कहीं परेशानी में देखे तो बीवी को भी यकीनन परेशानी होगी, तकलीफ होगी। तो उन्होंने कहा, अल्लाह के रसूल, आप इतना लंबा लंबा क़याम क्यों करते हैं? وَقَدْ غَفَرَ اللَّهُ لَكَ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ, अल्लाह ताला ने तो आपके अगले पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए, तो आप इतनी ज्यादा लंबी लंबी नमाजें क्यों पढ़ रहे हैं? तो आपने कहा, अफला अकून अब्दन शकूरा, उसमें वही शकूर का लफ्ज है, क्या मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? ये मेरे पांव जो अल्लाह की इबादत के लिए खड़े होकर के क़याम में फट जा रहे हैं ना, तो ये नेमत किसने दी है? उसी ने ना दी है। उसकी शुक्रगुजारी ये है कि इस नेमत का इस्तेमाल उसी की इबादत के लिए, उसी की फरमाबरदारी के लिए, उसी की इताअत में ये चीज़ हो रही है, तो अल्लाह के लिए है। तो शुक्रगुजारी की मेरे भाइयों ये एक शिकायत, शुक्रगुजारी में ये चीज होती है। सेम ये मामला जो है
ہم بچوں سے کہنے والے ہیں اپنے والدین کے تعلق سے. آج جس انداز سے والدین کی نافرمانی کے مسائل چل رہے ہیں، حالانکہ زبان سے تو بڑی کثرت سے تھینک یو بولتے ہیں بچے، یا ہمارے بچوں کو جزاک اللہ ہو خیرن سکھایا گیا تو بڑی کثرت سے بولتے ہیں جزاک اللہ ہو خیرن، لیکن آپ میں سے ہر کسی کو یہ احساس تو ہوتا ہوگا میرے بھائیوں کہ بچوں کے اندر نافرمانیاں بھی بہت زیادہ ہیں. آخر کیوں ایسا ہے کہ وہ زبان سے تو کہہ رہے ہیں ایسا، لیکن جب وقت آتا ہے شکر گزاری کا تو وہ فرما برداری ان کے اندر نہیں ہے. جو فرما برداری ہونی چاہیے تھی وہ تو ان کے اندر نہیں آ رہی ہے. وہ کیا وجہ ہے؟ کیونکہ ہم نے وہ شکر کا پورا جو اس کا طریقہ ہے، جو اس کے اندر چیزیں ہونی چاہیے، وہ ان کو نہیں سکھائی، وہ ان کو ہم نہیں بتا پا رہے. ایک اگر موبائل اسمارٹ جو ہے، ٹیلی فون اگر کسی کو کسی باپ نے دے دیا کسی بچے کو، تو وہ تھینک یو تو بول دے گا یا جزاک اللہ خیرن بول دے گا اگر ہم نے سکھا دیا ہے. لیکن یہ چیز کیوں نہیں آتی ہے کہ پھر وہ اس موبائل کو غلط میں استعمال نہیں کرے گا؟ کیونکہ جس نے دیا ہے اگر دیکھ لیا اس کو غلط استعمال کرتے ہوئے تو بہت تکلیف ہوگی، اس کو بہت تکلیف ہوگی. آپ میں سے ہر کسی کو یہ پتا ہے، یا شاید ہر کوئی اس تجربے سے گزرا ہوا ہو. میں کہہ رہا ہوں کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے تصور کیجئے بس، کہ آپ نے ایک موبائل خرید کر کے بچے کو دیا، کیونکہ بچے کو ضرورت ہے. اب آج کل پڑھائی میں بھی، ان کی تعلیم کے لیے بھی بہت سی چیزیں آن لائن ان کو اس میں کی جاتی ہیں، تو ان کو ضرورت ہوتی ہے. آپ نے دے دیا، ایک ضرورت تھی آپ نے دیا. یہ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے غلط کیا، ایک ضرورت کے مطابق آپ نے دیا، لیکن آپ نے کہا کہ بیٹے اس کو غلط استعمال مت کرنا، جیسا جو ہے جس ضرورت ہے اس ضرورت کے لحاظ سے استعمال کرنا. لیکن اگر آپ نے دیکھا اس بچے کو، پکڑ لیا کہ اس کو وہ مس یوز کر رہا، سوچئے کہ آپ کو کتنی تکلیف ہوتی ہے اس میں. احساس کیجئے اس کو کتنی تکلیف ہوتی ہے. یقیناً ہر باپ کو بڑی تکلیف ہوتی ہے اس وقت. یہی معاملہ ذرا اللہ تعالی کے بارے میں سوچئے، تھوڑی دیر کے لیے ہم خود سوچیں کہ ہمیں اپنے بچوں کے اس معاملے میں بڑی تکلیف ہوئی کہ ہمارے بچے نے جب ہم نے موبائل دیا تو غلط استعمال کر لیا، مس یوز کر لیا، تو ہمیں بڑی تکلیف ہوئی. کبھی موبائل چھین بھی لیں گے، کبھی پٹک بھی دیں گے، کبھی کچھ بھی کر لیں گے، کبھی واپس لے لیں گے موبائل. سوری، تو اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتیں ہمیں دی ہیں، اللہ کی دی گئی ان نعمتوں کو جب ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے کام میں یوز کر رہے ہیں، تو سوچئے کہ وہ کتنا غضبناک ہوتا ہوگا. بس یہ تصور کر لیجئے، ایک مرتبہ یہ تصور آ گیا نا، تو پھر کبھی اللہ کی نعمت کو نافرمانی میں استعمال نہیں کر، کہ اللہ تعالیٰ کی غضب کو ہم کتنی دعوت دیتے. ہمارا معاملہ یہ کہ ہم برداشت نہیں کر پاتے ہیں بچے نے اگر مس یوز کر لیا تو. اللہ تعالیٰ کو دیکھیے کہ کتنی 24 گھنٹے میں اس کی نعمتیں ہم استعمال کر رہے ہیں اور ناشکری بھی کر رہے ہیں، مس یوز بھی کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی وہ دیتا جا رہا ہے، دیتا جا رہا ہے. تھوڑا شکر گزاری کا جذبہ پیدا کیجئے اپنے رب کے لیے سب سے پہلے، پھر اس کے بعد اپنے والدین کے لیے، اور دنیا میں جس کسی نے بھی آپ کے ساتھ کوئی بھی احسان کیا ہو، سب سے پہلی چیز کوئی اگر احسان آپ کے اوپر کرتا ہے تو پہلی چیز یہ ہے کہ اس کے اس احسان کو آپ کو چھپانا نہیں ہے. من کتم النعمت فقد کفرہ ومن ذکرہ ونشرہ فقد شکرہ. جس کے اوپر احسان کیا گیا اس کو کیا کرنا رہتا ہے؟
اس کو بیان کرتے رہو لوگوں سے کہ فلاں آدمی نے میرے اوپر بڑا احسان کیا. دوسروں کے احسان کا ذکر کرتے رہو. امام عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ مشہور خلیفہ جو گزرے ہوئے وہ کہتے تھے کہ تذاکر النعم فإن ذکرها شکر, کہ نعمتوں کا ذکر کرتے رہا کرو کہ یہ نعمت یہ نعمت یہ نعمت. یہ ذکر کرنا بھی کیا ہے؟ یہ بھی شکر گزاری ہے. کسی کے احسان کو کبھی بھولنا مت کہ یہ ناشکری ہے. اور ہمیشہ یاد رکھنا دوسری بات کیا ہو, کسی نے بھی احسان کیا ہو تو دل میں اس کی محبت, اس کے ساتھ کبھی دشمنی کا معاملہ مت کرنا. چھوٹے سے چھوٹا احسان بھی ہو تو اس کی محبت دل میں آنی چاہیے. تیسری چیز یہ ہے کہ لوگوں کے درمیان اس کی تعریف کرتے رہیں کہ فلاں آدمی بہت اچھا ہے, اس نے میرے ساتھ یہ احسان کیا تھا. جس نے احسان کیا اس کو احسان کر کے بھول جانا ہوتا ہے, اس کا معاملہ نہیں کر رہا ہوں. جس کے اوپر احسان کیا گیا ہے نا اس کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے اسے. اور ایک چیز کیا ہے, اس کے حق میں دعائیں کرتے رہنا. وہ تو جب احسان کیا تھا اس وقت بھی جزاک اللہ خیرن بولنا رہتا ہے, وہ بولنا غلط نہیں ہے. میں نے اتنی ساری باتیں جو کی تو کبھی کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ جزاک اللہ خیرن بولنا غلط ہے. نہیں, یہ صرف الفاظ نہیں, میں نے آپ سے کہا اس کے ساتھ ہمارے جذبات بھی جڑ جانے چاہیے. یہ اصل اہم چیز ہوتی ہے. وقت ہو گیا تو آج کا خطبہ اسی پر ختم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے ہمیں اپنے رب کا شکر ادا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, ہمیں شکر گزار بنائے. اللہ تعالی ہمیں اپنے والدین کا حق پہچاننے کی توفیق عنایت فرمائے. اگر دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں تو ان کے حق میں دعائیں کرنے اور ان کی مغفرت ان پر رحم کی دعائیں کرنے کی اللہ تعالی توفیق دے. اور ہمارے والدین جن کے بھی والدین دنیا سے جا چکے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, ان پر ساتھ رحم کا معاملہ کرے. جن کے والدین زندہ ہیں انہیں توفیق دے کہ اپنے والدین کی خدمت کریں, ان کی اطاعت کریں, صحیح معنی میں ان کے شکر گزار بنیں. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم ورب العالمين.